बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की ये वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट होने वाली है उन लोगों के लिए जो वेबसाइट्स बना चुके हैं, बना रहे हैं, बनाना चाहते हैं और वो इन फ्यूचर सोच रहे हैं कि अपनी वेबसाइट से वो एडसन के ज़रिए या ऐसी एड कंपनीज़ के साथ मिलके उससे कुछ पैसे कमाने की वो सोच रहे हैं। तो उन लोगों को मैं इसमें गाइड करूंगा कि उन्होंने किस तरह से इस पे काम करना है और क्या बगैर एडसन के और बगैर ऐड लगाए हम अपनी वेबसाइट्स के ज़रिए पैसे कमा सकते हैं और कैसे, अगर कमा सकते हैं तो कैसे कमा सकते हैं। आज हम यही सीखेंगे इस तमाम वीडियो के अंदर। तो आप लोगों ने इस वीडियो को आप लोगों ने स्टेप बाय स्टेप मुकम्मल देखना है, इसको स्किप नहीं करना है आप लोगों ने, और समझना है तमाम की तमाम पॉलिसीज़ को कि अगर आप लोग एडसन से अप्रूवल हासिल करना चाहते हैं तो अगर आपने ये गलतियां अपनी वेबसाइट के अंदर की हुई हैं तो उन्हें ख़त्म कीजिए। अगर आप नए हैं और बिल्कुल नई वेबसाइट बनाना चाहते हैं तो फिर अगर आप लोगों ने इन सिस्टम्स के ऊपर जो मैं आपको बताऊंगा उन पे पहले सिर्फ आपने फॉलो करना शुरू कर दिया तो आपको आगे नतीजे अच्छे मिलेंगे। लेकिन अगर आप लोग अपनी वेबसाइट के ऊपर बगैर किसी एडसन के और बगैर किसी ऐड लगाए कमाना चाहते हैं तो मैं आपको वो तरीका भी बताऊंगा यहाँ पे। तो चलिए देखते हैं कि ये तमाम के तमाम प्रोसेस हम लोग कैसे करेंगे और ये किस तरह से होगा। देखिए, अगर आप लोगों ने अपनी वेबसाइट को रिव्यू के लिए दिया और आपको ये ईमेल मिल जाती है, द टीम हैज़ रिव्यूड इट बट अनफॉर्चुनेटली योर साइट इज़ंट रेडी टू शो एड दिस टाइम, और ये आपके ऊपर एक हंसता हुआ बंदा अवेलेबल है एडसन का कि जनाब ये देखें जी आपकी साइट तो प्रूव ही नहीं हुई है क्योंकि हमने कुछ आपकी साइट के अंदर कुछ प्राइवेसी पॉलिसीज़ को वायलेट करते हुए देख लिया है, कुछ ऐसा काम है। जबकि आप लोग उस वेबसाइट के अंदर आप ये कहते हैं कि जनाब आपने तो 100% यूनिक आर्टिकल डाले थे और मुकम्मल तौर के अंदर उसमें कोई कंटेंट आपने कॉपी पेस्ट नहीं किया था और कंप्लीट हर चीज़ हमने उसके अंदर परफेक्ट की थी, लेकिन उसके बावजूद आप लोगों की वेबसाइट गूगल एडसन से प्रूफ नहीं होती है। देखिए, उसकी वजूहात कुछ ऐसे हैं कि गूगल एडसन की अगर आप लोग लेना चाहते हैं प्रूविंग तो इसके लिए आप लोगों को जिन टॉपिक्स को समझना पड़ेगा उसके अंदर सबसे पहली चीज़ जो इसके अंदर है वो है इनका यूनिक आर्टिकल्स। अब आप कहेंगे कि हम इस वर्ड को सुनते आ रहे हैं और हम यूनिक लिखते हुए आ रहे हैं। मसला ये है कि हम ये समझ रहे होते हैं कि यूनिक का मतलब कुछ इस तरह से हो गया है कि हमने एक आर्टिकल पकड़ा है और उसको हम खुद लिख रहे हैं बैठ के और वो यूनिक हो गया है, जबकि उसी टॉपिक के ऊपर बहुत सारे लोग पहले भी लिख रहे हैं और उसी टॉपिक के ऊपर बहुत सारी चीज़ें पहले भी सर्च हो रही हैं। तो इसलिए वो चीज़ यूनिक कैसे हो जाएगी? यूनिक तो वो है जो कि इंटेक्स हो, यूनिक हो, जो मिलती ना हो, पाई ना जाती हो, उसको यूनिक कहा जाता है। तो आप लोगों को कुछ ऐसा लिखना है जो यूनिक हो, जो गूगल के सर्च के अंदर लोग बहुत कम सर्च करते हों, उसको यूनिक कहा जाता है। या गूगल के लिए खुद एक नई चीज़ हो, उसको यूनिक कहा जाता है कि आप उससे, अब आप लोग हो सकता है मेरी इस बात से आप लोग ये कहें कि फिर ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है, हम क्या क्या लिखें। आप मेरी इस वीडियो को सुनते जाइए, आपके आगे आपको मैं वो तमाम चीज़ें बताने वाला हूँ कि जो गूगल क्या चाहता है और आप गूगल के बगैर भी अपनी वेबसाइट से कैसे कमा सकते हैं, वो मैं सारा आपको प्रोसेस आगे बताने वाला हूँ। इसलिए आपने वीडियो को स्किप नहीं करना है और कंप्लीट तौर के ऊपर समझना है कि आप लोगों को ये किस तरह से आप लोग इसके ऊपर काम कर सकते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है आप लोगों के लिए।
देखिए सबसे पहली चीज़ तो ये कि आपको 20 से 25 आर्टिकल जो हैं, ठीक है ना, 20 से 25 आर्टिकल आपके बिल्कुल आपके यूनिक होने चाहिए, और एक आर्टिकल उसके अंदर कम से कम 4000 वर्ड्स का तो आपको ऐड करना है, एक कम से कम एक आर्टिकल, ठीक है। उसके अंदर कम से कम आपका जो है वो वन आर्टिकल जो है वो विद पिक्चर्स और उस तरह से होना चाहिए, ठीक है। एक आर्टिकल आपका कितना होना चाहिए, कम से कम 4000 वर्ड्स का, और बाकी बेसिक आप जो है वो 500 वर्ड, 600 वर्ड, 700 वर्ड्स, इस तरह से 1000 और 500 के बीच में आप लोग बना सकते हैं और आप उनको कर सकते हैं। उनको आप बाकायदा तौर के अंदर कंप्लीट सिस्टम्स के साथ आप लोगों ने इसके अंदर पिक्चर्स और हेडिंग्स का भी आप लोग मुकम्मल तौर के अंदर ख्याल रखेंगे कि हेडिंग 1 यूज़ करनी है, 2 यूज़ करनी है, 3 यूज़ करनी है, एसईओ करना है, ठीक है। और मैं इससे पहली वीडियो में आप लोगों को बता चुका हूं कि आपने टाइटल और अपने डिस्क्रिप्शन की पिक्सेल्स को भी आप लोगों ने देखना है कि वो कितने हैं और कैसे इसको आपने इस्तेमाल करना है। एसईओ और ऑन पेज एसईओ और ऑफ पेज एसईओ को भी आप लोगों ने करना है। तो इसके बाद आप लोगों ने ये तमाम का तमाम सेटअप करना है, और इसके अंदर ये सारी चीज़ें जो हैं वो आप लोगों ने इसके अंदर स्टेप बाय स्टेप इसमें ऐड करते जानी है। तो देखिए अगर आप लोग अपने वर्ड्स को और अपने इन सिस्टम्स को आप लोग लिख रहे हैं और इसके अंदर आप लोग ऐड कर देते हैं और एक नई चीज़ आप लेके आते हैं, नई स्टोरी, नई कहानी, नई बात, नई चीज़, ऐसे आर्टिकल पहले आप लोग लिखें जिनको सर्च कम हो रहा है। जब एडसन के साथ आप लोगों की मुलाकात हो जाएगी और एडसन आपको प्रूफ कर लेगा कि अप्रूवमेंट मिल जाएगी आपको, तो फिर उसके बाद आप अपने चैनल को आगे बढ़ा सकते हैं। देखिए आपको ये बताऊं कि बगैर ट्रैफिक के भी आपको एडसन से आप लोग जो है वो अप्रूवमेंट ले सकते हैं, लेकिन ये है कि आपको उसके पॉलिसी के मुताबिक आपको काम करना होगा। हम लोग ये सोच रहे होते हैं कि हम अगर हमारे पास ट्रैफिक नहीं आएगी तो शायद हमें गूगल एडसेंस जो है वो प्रूव नहीं करेगा, तो ऐसा नहीं है। इसके लिए आप लोगों को विदाउट एनी ट्रैफिक, ज़ीरो ट्रैफिक के ऊपर भी आप लोग ये काम कर सकते हैं, हासिल कर सकते हैं गूगल एडसेंस को, लेकिन इसकी पॉलिसी के ऊपर अपनाने को हम लोग बिल्कुल वो नहीं करते। और पहली चीज़ यही है कि आपका 100% यूनिक आर्टिकल होना चाहिए और गूगल के लिए भी वो ऑलमोस्ट नया होना चाहिए, ताकि गूगल को पता लगे एक शख्स ऐसी चीज़ लेके आ रहा है, एक नई चीज़ लेके आ रहा है, तो उसके अंदर उस चीज़ को आगे आपने प्रूफ करना है। तो ये जो चीज़ है आप लोगों ने, उसके बाद आप लोगों के पास जो इमेजेस हैं, देखिए इमेजेस आपके, हम लोग क्या करते हैं, हम गूगल पे चले जाते हैं और वहाँ पे जाके इमेजेस को उठा लेते हैं, तो वो बिल्कुल भी आप नहीं लगा सकते। आप लोग याद रखिएगा कि आप लोगों ने जो भी इमेजेस आप लोग यहाँ पे लगाएंगे गूगल के अंदर, वो आप लोगों के कॉपीराइट हो जाते हैं, चाहे वो आप लोगों ने कहीं से भी उठाए हों। इसलिए मैं आप लोगों को रिकमेंड करूँगा, ये पिक्साबे एक वेबसाइट है, आप लोग इसके अंदर आया करें और इसके अंदर से फ्री इमेजेस जो हैं वो आप लोग लिया करें, ठीक है। इसके अंदर भी आप लोग देखेंगे, अगर मैं यहाँ पे फर्ज करें कि ये कंप्यूटर आपको लिख के यहाँ पे देता हूँ एक वर्ड और आपको बताता हूँ, ये जो ऊपर की जो लाइन आप लोग देख रहे हैं ना, ये फ्री नहीं है, याद रखिएगा। ये देखें कि ये स्पॉन्सर बाय iStock लिमिटेड जो है ये फ्री नहीं है, ठीक है। नीचे आप लोग देख सकते हैं, और किसी भी, अगर आपने देखे, अगर मैं आपको ये ओपन करके दिखाता हूँ कि आपने यहाँ पे अगर आप देखेंगे पिक्साबे लाइसेंस फ्री, ठीक है, फॉर द कमर्शियल यूज, नो एट्रीब्यूट रिक्वायर्ड, आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे कोई एट्रीब्यूट जो है वो रिक्वायर्ड नहीं है। इसके नीचे भी ये जो आपको इमेजेस नज़र आ रहे हैं ये भी आपके पेड हैं, और नीचे ये सारे के सारे इमेजेस जो हैं ये फ्री में हैं। यानी साथ में अगर आप खोल के चेक करना भी चाहते हैं तो इमेज की एट्रीब्यूट लाजमी यहाँ पे चेक करें, ये आपके सामने आ रही है कि ये इमेज जो है ये देखें नो एट्रीब्यूट रिक्वायर्ड। और जब आप इसको डाउनलोड करें तो कम पिक्सल के ऊपर करें, ये देखें कम पिक्सल के ऊपर, ठीक है। और इसका नाम वही रखें जो आपने उस पोस्ट के नाम के ऊपर रखा हुआ है, और आप इसको उसी तरह से इसके अंदर इसको अप्लाई कीजिए।
تو آپ نے یہ ویب سائٹ آپ لوگ دیکھ لیجئے پکزابے، یہاں سے آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کیجئے، اور اگر پاسبل ہو تو مزید اس کو اڈوب میں یا کورل میں یا اڈوب فوٹوشاپ میں جا کے مزید اس کے اندر آپ لوگ ایڈیٹنگ کر لیجیے، جیسے یہ ایپل کا نشان ہے، یہ یہاں سے ختم کر دیجئے، اس کے کلرز وغیرہ کو چینج کر دیجئے، یعنی اس کے اندر مزید آپ تبدیلی کیجئے تاکہ یہ مزید اس کے اندر چینجنگز آ جائے، ٹھیک ہے۔ اور کم اس کی کوالٹی کے اندر اچھی کوالٹی، یعنی اس کے پکسلز اور اس کی ریزولیشنز کے اندر فرق نہ پڑے، لیکن اس کے اندر جو اس کی جو کیپیسٹی ہے فائل کی سٹوریج کی وہ کم ہونی چاہیے، تاکہ آپ کی ویب سائٹ جب اوپن ہو تو وہ کمپلیٹ طور کے اوپر پرفیکٹلی زبردست طریقے سے فوراً ایکٹیو ہو جائے وداؤٹ اینی ٹائم، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے یہ تمام کی تمام چیزیں جو ہیں آپ نے یہاں پہ دیکھنی ہے کہ آپ نے امیجز بھی لگانے ہیں، وہ بھی آپ لوگوں نے لگانے ہیں، کاپی رائٹ نہ ہوں۔ اور آپ دیکھیں گوگل سے اگر آپ کوئی چیز سرچ کرتے ہیں، فرض کریں جا کے، تو کیا ہوگا کہ گوگل سے آپ جو کچھ بھی سرچ کریں گے، امیج میں جائیں گے، یہاں پہ آپ لکھیں گے، یہ دیکھیں یہاں پہ امیج میں آپ جاتے ہیں یہاں پہ، ٹھیک ہے، اور اگر میں یہاں پہ کمپیوٹر لکھ دیتا ہوں ورڈ، ٹھیک ہے، تو یہ دیکھیں آپ کے سامنے یہ گوگل میں نے سرچ کیا ہے کمپیوٹر، تو یہ بہت سارے ورڈ آ گئے ہیں، لیکن یہ ساری کی ساری پکچر جو یہاں پہ آ رہی ہیں یہ 100% کاپی رائٹ ہو سکتی ہیں، اس لیے آپ لوگوں نے ان کو بالکل استعمال نہیں کرنا ہے۔ اگر آپ یہاں سے یوز بھی کرنا چاہتے ہیں تو بالکل ان کو پرفیکٹلی طور پہ چینج کیجئے گا، اور اس کے بعد پھر اس میں آپ لوگ کام کر سکتے ہیں، ایسے نہیں آپ لوگ یوز کر سکتے ہیں۔ لیکن میں ریکمینڈ کروں گا کہ آپ لوگ پکزابے ویب سائٹس کو استعمال کیجئے، وہ آپ کے لیے بہتر ہوگی، اور اس طرح سے آپ لوگ یہ کام کر سکتے ہیں۔ اب اگر آپ لوگوں نے ایڈسنس سے کو اپنی ویب سائٹ کے اوپر لاگو کروا ہی لیا ہے اور اب آگے آپ اس کے اوپر کام کرتے ہیں، تو پھر ایڈسن کی پالیسیز اور زیادہ ٹائٹ ہو جاتی ہیں آپ کے ساتھ کہ جی آپ اپنی ویب سائٹ کو شیئر نہیں کر سکتے، جی آپ اپنی ویب سائٹس کو سوشل میڈیا کے تھرو آپ اپنے ایڈ مطلب اس کے اوپر نہیں کروا سکتے، آپ کی ویب سائٹ کے اوپر فلانی جگہ سے کلک کہاں سے آ گیا، آپ کی ویب سائٹس کے اوپر یہ کدھر سے آ گیا، وہ کیسے ہو گیا، یہ کیسے ہو گیا، کہ اگر فرض کریں کہ ایک چیز کا $12 ہے ریٹ، ٹھیک ہے، تو وہ اگر آپ کو 2 دفعہ کہیں سے کلک ہو گئی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اسی دن کتنے $24 تو آپ نے اسی دن کما لیے، اسی وقت ہی کما لیے، تو ایڈسن نے فوراً آپ کا اکاؤنٹ بلاک کر دینا ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے جی، ٹھیک ہے۔ تو بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو آپ کو اس کے بعد بھی فیس کرنی پڑیں گی، اور آپ کا اکاؤنٹ بار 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 آپ کو گوگل ایڈسن آپ کے اکاؤنٹ کو بلاک کر رہا ہوگا، اور آپ کو اسی طرح سے ان چیزوں کو فیس کرنا پڑے گا۔ آپ دوسرے لوگ جو ہوتے ہیں باہر سے بیٹھ کے آپ کی ویب سائٹس کو اس کو تنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، اور آپ کی ویب سائٹس کو کسی اور ویب سائٹس کے ساتھ لنک کر دیتے ہیں، تو یہ کوئی سسٹم ہے جس کے اندر بہت ساری چیزوں سے آپ کو فیس کرنا پڑتا ہے ایک ویب سائٹ کو۔ لیکن اگر آپ اپنی ویب سائٹ نہ ایڈسن کے حوالے کرتے ہیں، نہ آپ کسی اور ایسی ویب سائٹ کے حوالے کرتے ہیں جس کے ذریعے آپ نے ایڈ لینے ہیں، تو آپ اپنی ویب سائٹس کے خود مالک ہوتے ہیں اور آپ اس سے پیسہ کما سکتے ہیں۔ تو اب آپ لوگ سوچیں گے کہ جب ایڈسن نہیں ہے، کوئی ایڈ نہیں ہے، تو پیسے کیسے کما سکتے ہیں؟ تو دیکھیں اس کے لیے آپ لوگوں کو کرنا کیا ہوگا، اب جو میں آپ کو بات بتانے جا رہا ہوں، اب آپ لوگوں کو کوئی یہ قید نہیں ہے کہ آپ نے آرٹیکل کیسے لکھنے ہیں، اور آپ کو کوئی قید نہیں ہے کہ آپ نے کون سے کی ورڈز کو یوز کرنا ہے۔ آپ ایسے آرٹیکلز لکھیے جس کے اوپر ٹریفک زیادہ آ سکتی ہے اور آپ کی ویب سائٹس کے اوپر زیادہ ٹریفک جنریٹ ہو سکتی ہے، کیونکہ اب آپ اپنی ویب سائٹ کے خود ایک مالک ہیں، اور آپ اس کے اندر خود بھی لکھیے اور بے شک لوگوں کو دعوت دیجیے کہ وہ آپ کی ویب سائٹ کے اندر آ کے آرٹیکلز لکھ سکیں، یا ان کے آرٹیکلز کو لے کے آپ انہی کے نام سے آپ لوگ اس میں ایڈ کر سکتے ہیں۔ اس سے کیا ہوگا کہ آپ کی ویب سائٹ جو ہے وہ رینک کرنا شروع کر دے گی۔ آپ سپوز فرض کریں میں آپ کو اپنی ویب سائٹ دکھاتا ہوں، یہاں پہ دیکھیے، اب یہ ویب سائٹ آپ کے سامنے ہے۔ اب آپ کو بتائیے کہ یہاں پہ کمپیوٹر سے متعلق تمام آرٹیکلز اویلیبل ہیں، کمپیوٹر جابس فرام ہوم، کہ آپ گھر بیٹھ کے کون سی جابس کر سکتے ہیں،
یہ ایسے آرٹیکلز ہیں جو کہ لوگوں کے لیے پرفیکٹ ہیں. اس کے اندر ایک ایک چیز کو بہت ہی، میں نے یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کے رانا مہتاب عالم، میں نے خود لکھا ہے، ایک ایک سٹیپ کو، ایک ایک چیز کو یہاں پہ دیا ہے. اور اس کے علاوہ یہاں پہ آپ کورسز کو آپ دیکھ سکتے ہیں، کمپیوٹر مانیٹر، سسٹم یونٹ، ایک ایک چیز آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں. آٹو کیڈ کو آپ لوگ مکمل طور پہ جس کے اوپر آپ آئیں یہاں پہ آپ لوگ پڑھ سکتے ہیں. یہ ایک کمپلیٹ طور کے اوپر یونیک تمام کی تمام چیزیں ہیں جو آپ لوگ یہاں پہ حاصل کر سکتے ہیں. لیکن میں اس ویب سائٹ کے اوپر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کوئی ایڈ نہیں ملے گا آپ کو یہاں پہ، کیونکہ یہ ویب سائٹ وداؤٹ ایڈ چل رہی ہے. اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ آپ اس کے اندر کس طریقے سے کام کرتے ہیں. دیکھیں آپ لوگ کی جب ویب سائٹ کی ٹریفک اتنی ہو جاتی ہے تو دوسرے لوگوں کو آپ کی ویب سائٹ کے اندر، جس کو آپ لوگ کہتے ہیں بیک لنک، اس کے لیے ان کو کانٹیکٹ کرنا ہوتا ہے. تو لوگ پھر آپ کے ساتھ بیک لنک کے اوپر آپ کے لیے کانٹیکٹ کریں گے کہ جی ہمارا ایک چھوٹا سا لنک اپنے کسی آرٹیکل کے ساتھ اٹیچ کر دیں تاکہ ہمیں ایک بیک لنک مل جائے. تو اگر آپ کی ویب سائٹ کے اندر اچھی ٹریفک موجود ہے تو آپ کو اس طرح کے بہت ساری ریکویسٹ آئیں گی کہ ہمیں بیک لنک چاہیے اور ہمیں بیک لنک جو ہے وہ پرووائڈ کر دیجئے، یا ہمیں کسی اپنی پوسٹ کے اندر ہمارا ایک چھوٹا سا پوسٹ بنا کے آپ لوگ کر دیجئے. یعنی یہ دیکھیں، جیسے آپ کو میں دکھاتا ہوں آپ کے سامنے، یہ اگر میں آپ کو یہی دکھاتا ہوں کہ کمپیوٹر پہ کام کیسے کرتے ہیں، تو یہاں پہ اگر آپ دیکھیں کہ یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ سارے کا سارا یہاں پہ پوسٹ، تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کہ یہاں پہ یہ دیکھیں کلک ہیئر، یہ جو یہاں پہ میں نے لگایا ہوا ہے یہ ایک بیک لنک لگایا ہوا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ بیک لنک جب اس کے اوپر ہم کلک کریں گے تو ہم اس ویب سائٹ کے آرٹیکل کے اوپر پہنچ جائیں گے، اس جگہ کے اوپر، اور یہاں سے اس کو ایک بیک لنک مل جائے گا. تو اس طریقے سے ایک بیک لنک، اب ایک بیک لنک کے آپ کو کتنے پیسے مل جاتے ہیں یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کی ویب سائٹ کے اوپر ٹریفک کے اوپر. یعنی $100 بھی آپ حاصل کر سکتے ہیں، 50 بھی کر سکتے ہیں، 10 بھی کر سکتے ہیں، $1000 بھی آپ لوگ حاصل کر سکتے ہیں. جیسے جیسے آپ کی ویب سائٹ کی ٹریفک بڑھتی جائے گی آپ لوگ ڈائریکٹ پیسے حاصل کر سکتے ہیں. ایڈسن کے لیے کیا ہوتا ہے کہ آپ کو پہلے ایڈسن میں پیسے آئیں گے، پھر وہاں سے آپ نکالیں گے، اس میں کریں گے. لیکن جب آپ لوگوں کے اپنی یہ ایک سسٹم ہوگا جس میں آپ پے پال اکاؤنٹ کو بھی آپ ترتیب دے سکتے ہیں یا بینک کے تھرو بھی منگوا سکتے ہیں پیسے، آپ جیسے چاہیں آپ اس کو کر سکتے ہیں. آپ کا اپنا ایسٹ ہوگا، اپنے اس کے اندر آپ لوگ کمائی کر سکتے ہیں. ایک تو یہ، دوسرا یہ کہ اگر آپ لوگ جیسے یہ دیکھیں، اگر آپ یہاں پہ کانٹیکٹ ایس کے اوپر دیکھیں تو میں نے یہاں پہ سروسز پرووائڈ کر دی ہیں. یہ دیکھیں کہ یو کین آلسو کانٹیکٹ می. ٹھیک ہے، لوگو ڈیزائننگ. اب ہوتا کیا ہے کہ فائبر کے اوپر یا کہیں پہ بھی آپ لوگ کام کرتے ہیں اور آپ لوگوں کو کسی قسم کی بھی کوئی پرابلم ہوتی ہے تو آپ ایسے اپنی ویب سائٹ کے اوپر اپنی سروسز پرووائڈ کر سکتے ہیں اور فریلی کر سکتے ہیں کہ بھی میرے پاس یہ کام میں کر سکتا ہوں آپ لوگوں کے لیے. آپ کی ویب سائٹ گوگل کے اندر اور سرچ انجن کے اندر پروموٹ ہوتی جائے گی، اس کو کی ورڈ ملتے جائیں گے، ٹریفک زیادہ ہوتی جائے گی، لوگ اس کے اندر زیادہ آتے جائیں گے اور زیادہ سے زیادہ آپ کو اس کے اندر کام ملتا جائے گا. تو اس کے ذریعے آپ لوگ بغیر خود سے، یعنی جتنا آپ چاہیں اس کے ساتھ آپ اپنے جو کلائنٹس ہیں ان کے ساتھ آپ ریٹ متعین کر سکتے ہیں کہ میں نے اس کام کا میں اتنا لوں گا یا کتنا آپ دیں گے، یا اس طرح سے جو بھی کچھ ہے آپ لوگ پرفیکٹ اس کے اندر کام کر سکتے ہیں. تو یہ آپ کا اپنا ایک ایسٹ ہے جس کے ذریعے آپ جتنا چاہیں آپ لوگ کما سکتے ہیں بغیر ایڈسن کے اور بغیر کسی ایڈ کو لگائے. تو امید ہے آپ کو پرفیکٹلی پتہ چل گیا ہوگا تمام کے تمام پروسیجر کا، اور آپ لوگوں نے جج کر لیا ہوگا کہ آپ کو کیا کرنا ہے. میں نے آپ کو تمام سسٹم سمجھا دیا شروع سے اب تک کہ اگر آپ ایڈسن کے ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو کن کن باتوں کا خیال رکھنا ہے، اور اگر آپ نے اپنی ویب سائٹ کے اندر ان باتوں کا خیال نہیں رکھنا ہے تو آپ کو ریویو کیجئے اور اس انداز سے ان کو تبدیلیاں لائیے. لیکن اگر آپ لوگ اپنی ویب سائٹ کو ایز اے ایسٹ بنا کے اس کے اندر ٹریفک لا کے اسی سے کمانا چاہتے ہیں تو آپ لوگ کما سکتے ہیں. امید ہے آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. میرے اس ویڈیو کو آپ لوگ لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹ کرنا نہ بھولیے گا. اجازت دیجئے، اللہ حافظ.